نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. معزز علماء الكرام، محترم دینی بھائیوں، نوجوان دوستو، پڑھتا نشین اسلامی ماؤں اور تمام کی تعریفات حمد الثناء کبریائی بڑائی جلال تحریر تقدیس تصنیف مصلح رب العالمین کے لیے ہیں جنہوں نے ہمیں پیدا کیا. اسلام جیسی عظیم دولت سے نوازا اور ہمیں امت محمدیہ ہونے کا شرف بھی بخشا. اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کے بعد بے شمار اور انگنت درود و سلام کو ہمارے پیارے حبیب تاجدار مدینہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم. جیسا کہ آپ حضرات نے آج کے درس کے موضوع کو سماعت فرمایا، بے روزگاری سے نجات شریعت کی رہنمائی کے یقینی طور پر جو موجودہ دور ہے اور پوری دنیا کے اندر عموماً اور خصوصاً ہندوستان کے اندر جو حالات پیدا ہوئے ہیں اسے دیکھتے ہوئے اور اسے محسوس کرتے ہوئے اس موضوع کا خاتمہ کیا گیا. خاص طور سے فی الوقت اگر ہم نظر دوڑائیں معیشت کو لے کر، لوگ کافی پریشانی میں مبتلا ہیں. ایسا محسوس ہوتا ہے معیشت کے لیے محنتیں کی جاتی ہیں لیکن محنتوں کا جو بدلہ جو پھل انسان کو ملنا چاہتا ہے وہ بول چکا. معیشت کے لیے تگ و دو کیا جاتا ہے لیکن اس کے باوجود بھی بہت سارے ایسے معاشی مشکلات کے لوگ پھنسے تھے کہ جس کی وجہ سے آج بہت سارے علاقے میں اخبارات یا پڑھتے ہوں یہ غریبی کی وجہ سے فلانے خودکشی کر، غریبی کی وجہ سے اپنی اولاد کے ساتھ تالاب میں نہر میں ندی میں چلا، غریبی کی وجہ سے
اپنی اولاد کو دیجیے اس طرح کا ہو جاتا ہے. اب یہاں بھی سوال یہ ہے, یہ جو درپیش مسائل ہیں آج پورے ہندوستان خصوصاً معیشت کے جن مسائل سے لوگ دوچار, کیا ہماری شریعت کے اندر ان مسائل کا حل موجود ہے؟ کیا ہماری شریعت کسی ایسے لائق عمل کی طرف رہنمائی کرتی ہے کہ جس پر عمل پیدا ہو کر انسان کو آج معیشت کے مسائل میں پھنسے ہوئے اس سے نجات پا سکتا؟ ہمارا تو اللہ رب العالمین نے ہمیں جو دین دیا نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے ہمارے دلوں کو اور ہمارے ذہنوں کو جس انداز میں تیار کیا گیا ہے اور جس کی بنیاد پر ہم یقین رکھتے ہیں کہ شریعت کے اندر انسان کو درپیش مسائل کے حل کے لیے ہر چیز موجود ہے, یہ ہمارے ایمان ہے. انشاءاللہ یہ جو کچھ مسائل ہیں یا پھر یہ جو رزق کی تنگی جسے بہت سارے لوگ محسوس کر رہے ہیں اور جسے لے کر لوگ کافی پریشان نظر آ رہے ہیں, تو اسے خاتمہ کیسے کیا جائے؟ ان شاء اللہ اسی تعلق سے ہم یہاں اکٹھا ہوئے ہیں. اللہ رب العالمین سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں شریعت کے ذریعے سے ان راستوں کو تلاش کرنے کی توفیق دے کہ جن پر عمل کر کے ہم اپنے مسائل کو حل کر سکتے. اس سلسلے میں سب سے پہلے ضروری ہے کہ اللہ رب العالمین جو رزق کی تقسیم میں قانون نظام اور سسٹم اللہ رب العالمین نے اپنے علم اور اپنے فضل کی بنیاد پر تقسیم رزق کا نظام رکھا ہے, اس کو سمجھا جائے, کیونکہ اس کو سمجھے بغیر بسا اوقات انسان ایمان کے ہوتے ہوئے بھی وہ کچھ ایسے اوپری الفاظ یا کچھ ایسے اوپری سوچ اور افکار کے شکار ہونا دیتے ہیں جس سے اس کا ایمان ختم ہو جاتا ہے. اس سلسلے میں اللہ رب العالمین قرآن مقدس کے اندر تفصیل رزق کا نظام اس کو بیان کرتے ہوئے وہاں کرتا ہے, ان اللہ یبسط الرزق لمن یشاء و یقدر ان فی ذلک لآیات لقوم یؤمنون, کہ یقیناً اللہ تعالی جس کی روزی چاہتا ہے کشادہ ویا کر اور جس کی چاہتا ہے ہم کرتا ہے. ایک نتیجہ کرتا ہے یقیناً ایمان رکھنے والوں کے لیے اس کے اندر نشانی موجود ہیں. اس آیت کریمہ سے کیا معلوم ہوتا ہے کہ اللہ رب العالمین نے تقسیم رزق جو نظام رکھا ہے وہ نظام ہے بسط و قدر کا, بسط یعنی کشادگی, قدر یعنی تدبیر. اللہ رب العالمین جو کچھ بھی کرتا ہے وہ اپنی حکمت کی بنیاد ہے. اللہ رب العالمین کا کوئی بھی کام, کوئی بھی افعال اور
اور اللہ رب العالمین کا کوئی بھی رکن حکمت سے خالی نہیں، وہ بھی جو حکمت مکمل ہو اور عدم اعلیٰ ہو، اس حکمت اس کے پیچھے پنہا ہو۔ اللہ رب العالمین نے تقسیم نظام، تقسیم رزق کا یہ نظام رکھا ہے تو اس کے پیچھے اس کی سب سے بڑی حکمت یہ ہے کہ انسانی کاری کو آگے بڑھانے کے لیے، انسانی جو زندگی ہے اس کے سلسلے کو آگے چلانے کے لیے کسی کو اللہ رب العالمین زیادہ روزی دیتا ہے اور کسی کو کم روزی دیتا ہے۔ اگر ایسا نہ ہو تو پھر ایسی صورت میں انسان کی کاری آگے نہیں بڑھ سکتی، اس لیے کہ اللہ رب العالمین نے ایک نظام اور سسٹم کے تحت انسان اس دنیا کو بسا سکتا، اور اس نظام اور سسٹم کا تقاضا یہ ہے کہ کسی کے پاس روزی کم ہو اور کسی کے پاس زیادہ، اگر سب کے پاس کم ہو پھر بھی مسائل حل نہیں ہو سکتے، سب کے پاس زیادہ ہو یعنی برابر برابر ہو پھر بھی مسائل حل نہیں ہو سکتے۔ مثال کے طور پر سب کے پاس روزی ہے تو کوئی کسی کے یہاں مزدوری نہیں کرے گا، اگر مزدوری نہیں کرے گا، ہم بہت ساری چیزیں ہم دیکھتے ہیں اپنے آس پاس میں بلڈنگیں بنی ہیں یا پھر جو بھی ہم چیزیں ہم لباس پہنے ہوئے ہیں، اسی طرح سے ہم اپنی زندگی میں جو بھی چیزیں استعمال کرتے ہیں، یہ در حقیقت کچھ لوگوں کی محنت ہے کہ جس کی بنیاد پر ہم یہ ساری چیزیں دیکھتے ہیں، لیکن جو محنت کرنے والے لوگ ہیں ان کے پاس اگر اللہ رب العالمین کی طرف سے رزق مہیا ہو جائے اور وہ محنت چھوڑ دیں تو کیا یہ ساری چیزیں ہمیں دستیاب ہو سکتی ہیں؟ نہیں ہو سکتی۔ یہ تو چھوٹی سی مثال ہے، ایسے ہی آپ پوری دنیا کا جو نظام اور سسٹم ہے آپ دیکھتے کہ ایک انسان کی گاڑی آگے بڑھ نہیں سکتی، اس کے علاوہ العالمین کسی حکمت کے پیش نظر کسی کو روزی زیادہ عطا کرتا ہے کسی کو کم عطا کرتا ہے، یہ ہے اسلام کا۔ اسلام نے جو فکر دیا ہے ہمیں اور ہمیں جو عقیدہ اسلام نے دیا ہے کہ اللہ رب العالمین روزی تقسیم کرتا ہے اپنے علم کے مطابق اور اپنی حکمت کی بنیاد پر، لہذا ہمارا ایمان ہے کہ اللہ رب العالمین نے جو یہ نظام اور سسٹم رکھا ہے تو اپنی حکمت، عدل اور انصاف کے تقاضوں کی بنیاد پر۔ جان لینے کے بعد مال کے سلسلے میں ایک مومن کا کیا نظریہ ہوگا؟ آپ اگر قرآن کا مطالعہ کریں گے تو مال کو کتنا بتایا، مال کی محبت یہ انسان کی کمزوری بتائی گئی، آخرت کی بربادی بتائی گئی، مال کی محبت انسان کو اپنے رب سے دور کرنے کا سبب بتایا گیا، یہ پہلو بھی ہمارے ساتھ ہے۔ جیسے ہم رزق کی کنجیاں کیا ہے یا رزق میں اضافہ کیسے ہو سکتا ہے، اس کو جاننے سے پہلے، اس کے مسائل کو حل کرنے سے پہلے یہ ساری باتیں ہمارے لیے جاننا بہت ضروری ہے، اور اس سلسلے میں اسلام کا جو راستہ ہے انتہائی اقتدار، اقتدار یہ ہے اسلام یہ بھی نہیں کہتا ہے کہ تم فقیر بن کے رہو، اس طرح سے فقیر بن جاؤ کہ تمہارے پاس کھانے پینے کا سامان ہی نہ ہو اور پھر نوبت یہاں تک آ جائے کہ لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلاؤ، اسلام یہ بھی نہیں کہتا ہے، اور اسلام یہ بھی نہیں کہتا ہے کہ مکمل طریقے سے تم دنیا میں ڈوب جاؤ، اور کس طریقے سے ہو سکتا ہے حلال حرام کی تمیز کیے بغیر تم مال کو تلاش کرو اور حاصل کرنے کی کوشش کرو، بینک بیلنس کرو، اس کی بھی اس پر بھی شریعت اسلامیہ ہمیں نہیں ہوا اقتدار کا راستہ۔ اس دنیا کے اندر تم اپنی ضروریتوں کو پوری کرو مال کے ذریعے سے، اپنی ضروریتوں کو پوری کرو، لیکن اس کو مقصد حیات، مقصد زندگی نہ بنا، یہ شریعت کا اقتدار والا راستہ، معتدل راستہ ہے۔
کہ نہ تم اس طرح سے غریب اور غربت پہ اظہار کرو یا اس طرح سے فقیر بن جاؤ کہ لوگوں کے سامنے تمہیں ہاتھ پھیلانا پڑے، اور نہ اس طرح سے کرو کہ مال کو تلاش کرنے میں حلال اور حرام کی تمیز نہ کرو اور اپنے گھر کو بھول جاؤ، ایسا نہیں ہوگا۔ اس نظریے کے ساتھ یہ جو ہمارے ساتھ مسائل درپیش، بہت سارے لوگ ایسے لوگ مسائل لے کر آتے پوچھتے کہ تجارت میں بڑا خسارا ہو رہا ہے، اور خاص طور سے ہندوستان کا بھی ماحول بنتا جا رہا تھا، یہ جو مختلف حکومتیں آتی تھیں اور حکومتیں عوام سے وعدہ کرتے تھے، لیکن یہ حکومت خود لوگوں کو ان سارے مسائل میں فضاحت کی جاتی۔ اب ایسی صورت بہت سارے ماہرین معیشت جو ملک کے اندر جو غریبی پھیل رہی تھی، بے روزگاری تھی، لوگ بھوکے مر رہے تھے، غربت کی وجہ سے اپنے گلے میں پھانسی کا پھندا لگا رہی تھی، تو ظاہری اسباب اس کا یہ سبب ہے، اس کا یہ سبب ہے، اس کا یہ سبب ہے، بہت سارے ذاتی اسباب۔ اس موقع سے مرد مومن جو اللہ رب العالمین پر ایمان رکھتا ہے، کامل ایمان رکھتا ہے، یہ صرف ظاہری اسباب پر انحصار نہ کر کے کچھ باطنی اسباب بھی ہوتے ہیں، غربت کے، اس کی تنگی کے، بے روزگاری کے، ان باطنی اسباب کو تلاش کیا جائے۔ اسی لیے دنیا کے اندر جو بھی چیزیں رونما ہوتی ہیں، چاہے وہ بارش کا معاملہ ہو، سیلاب کا معاملہ ہو، طوفان کا معاملہ ہو، یا پھر عام ہلاکتوں کا معاملہ ہو، دنیا والے اور دنیا کے مفکرین ظاہری اسباب تلاش کرنے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن ایک مومن کی نگرانی ہے ہمیشہ باطنی اسباب ہوتی ہے۔ اللہ رب العالمین ان باطنی اسباب کی وجہ سے یہ ظاہری اسباب پیدا کرتا ہے، جس کی وجہ سے سیلاب آتا ہے، بارش زیادہ ہوتی ہے، اور پھر اس میں ہلاکتیں زیادہ ہوتی ہیں، اور وہ اسباب ہے قرآن کو رکھتے اس کے اندر اس کا ذکر ہوتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں وہ سارے راستے بتائے بھی اور تبدیل بھی کی ہے، متنوع کیا ہے کہ جن پر چل کر اس دنیا کے اندر بھی ہمارا خسارا ہو سکتا ہے اور آخرت کے اندر بھی خسارا ہو سکتا ہے۔ اسی لیے یہ جو ہمارے ساتھ مسائل کے، جنس کی تنگی کے مسائل یا بے روزگاری کے مسائل یا پھر عام پریشانی معیشت کے، معیشت کے اندر عام پریشانی میں لوگ مبتلا، یہ جو محنتیں جو کوششیں ہو رہی ہیں، ان محنتوں کا صحیح پھل نہیں ملتا، اس کی بات میں اس بات کی آپ سمجھ۔ میں نے قرآن مقدس کی ایک آیت کی تلاوت آپ کے ساتھ، اللہ رب العالمین فرماتا ہے وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَى آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِّنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ وَلَٰكِن كَذَّبُوا فَأَخَذْنَاهُم بِمَا كَسَبُوا۔ اور اگر بستی والے ایمان لائے ہوتے وَاتَّقَوْا اور تقوی اختیار کیے ہوتے لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِّنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ، تو ہم کون کہتے ہیں روزی دینے والے، ہم آسمان اور زمین کی برکتیں کھولتے ہیں۔ وعدہ کس کا ہے؟ اللہ تعالیٰ کا ہے، ان اللہ لا یخلف الميعاد، اللہ تعالیٰ وعدہ خلافی نہیں کرتا،
جو بھی وعدہ کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو پورا کرتا ہے. اس رب نے وعدہ کیا ہے جو سب کو روزی دیتا ہے. یہاں تک کہ اس کے ساتھ جو لوگ شرک کرتے ہیں، کفر کرتے ہیں، معصیت کا ارتکاب کرتے ہیں، انہیں بھی روزی دیتے ہیں. اور جو دیگر مخلوقات ہیں انہیں بھی روزی دیتے ہیں. یعنی اس رزاق کا وعدہ ہے کہ اگر تم ایمان لاؤ گے، تقوی اختیار کرو گے، تو آسمان اور زمین کی برکتیں ہم کھول دیں گے. لیکن ان بستی والوں نے چھٹایا، رسولوں کو کی تکلیف. رسول جو رسالت لے کر آئے تھے اس کی تقدیر کی اللہ نے منع کر. جو کچھ ان لوگوں نے کیا ان کے کالے تلوکوں کے سامنے ان کو پکڑ عذاب مسلط کی، کسی کو تو ہلاک کر دیتے مختلف قسم کی ہلاکتوں کے ذریعے سے اس روئے زمین کے اندر ان کو نیست و نابود کر دیتے. معلوم کیا ہوا؟ معلوم یہ ہوا کہ آسمان اور زمین کی برکتیں کب رک جاتی ہیں؟ جب شرک کا مظاہرہ. اللہ العالمین کے تقوی اختیار کرنے کے بجائے اس کی معصیت کا ارتکاب کیا جاتا ہے، اس کی نافرمانی کی جاتا ہے. تو ایسی صورت میں اللہ تعالی فقر و پابا تندرستی کو مسلسل کرتا ہے. ارے اللہ العالمین کا وعدہ کیا ایسی مثال ہمارے سامنے ہے؟ اللہ رب العالمین نے اس وعدے کو پورا کیا ہے؟ کوئی ایسی جماعت، کوئی ایسی سوسائٹی کا معاشرہ، کوئی ایسے لوگ کیا پائے تھے کہیں اللہ رب العالمین نے اپنے اس وعدے کو پورا کیا کہ ایمان لاؤ گے، تقوی اختیار کرو گے تو آسمان اور زمین کی برکتیں ہم کھول دیں گے؟ ایسی جماعت کون سی جماعت ہے؟ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین ابتدائی دور کا مظاہرہ. کس غربت کے سائے میں اسلام پر عمل پیدا رہے تھے. نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم خود یہ حالت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا بیان کرتے ہیں، ایک چاند نظر آتا تھا وہ مہینہ ختم ہوتا تھا، پھر دوسرا چاند نظر آتا مہینہ ختم ہو جاتا، تیسرا چاند نظر آ جاتا تھا نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں چولہا نہیں جلتا تھا. جنہیں اس روئے زمین پر اللہ رب العالمین نے آسمان و زمین کی برکتوں کو کھولنے کے لیے بھیجا اور ان کو سبب اور ذریعہ بنایا، ابتدائی دور میں ان کے گھر کا حال یہ ہے کہ تین تین مہینہ گزر جاتا تھا لیکن گھر میں چولہا نہیں. کہتے ہیں کہ دو چیزوں پر ہمارا گزر گزر اسودین، کھجور اور پانی. کھجور اور پانی اس کے ذریعے سے صحابہ کرام کا کیا معاملہ تھا؟ غزوہ خندق کے، غزوہ خندق کے موقع سے ان کی غربت کافی پتہ چلتا ہے. لوگوں کے پاس آنے کے لیے سامان، بھوک کی حالت میں لوگ خندق کھود رہے تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی موجود ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی خندق
کوترے میں صحابہ کرام کے ساتھ میں آپ کے پیٹ میں پتھر بندے ہوئے ہیں یہ بھوک کی وجہ سے صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین کا بھی یہی حال ہے. یہ غربت کس قسم کی؟ اس کے بعد جب فتح مکہ آیا, فتح مکہ کے بعد پھر غزوہ تبوک, اس وقت بھی کچھ مسلمانوں کو صحابہ کرام کو معیشت کے مسائل درپیش ہوئے, لیکن وہ لوگ چونکہ ایمان پر تھے, صحابہ کرام نے تقویٰ کو اختیار کیا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے ہی میں آسمان اور زمین کی یہ برکتیں نازل ہونا شروع ہوئی. آپ سورہ احزاب کی تلاوت کریں گے, اللہ رب العالمین نے امہات المؤمنین کی سرزنش کی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ان لوگوں نے مطالبہ کیا کہ جس طرح سے انصار کی عورتوں کو, اسی طرح سے مہاجرین کی بات عورتوں کو ان کے شوہروں کی طرف سے جو اخراجات ملتے ہیں وہاں پہ بیچا جاتا ہے, مطالبہ کیا جاتا ہے, یعنی دنیا کا لوگوں کا. اللہ رب العالمین ناراض تھا, نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم خود ناراض تھا جو امہات المؤمنین نبی کی بیویاں اس طرح سے مطالبہ کرتا. اصل میں یہ مطالبہ ہم لوگوں نے کچھ پہلے نہیں, بعد میں جب یہ غزوات ہوئے اور فتوحات ہوئے اور غنیمت کے اموال مسلمانوں کے ہاتھ لگے, مسلمانوں کے درمیان تقسیم کیے گئے, آسمان اور زمین کی برکتیں جب کھولنے گئی اور صحابہ کرام کو یہ ساری چیزیں میسر آنے لگے, تو صحابہ کرام کے اندر یہ ساری چیزیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تقسیم کر سکتے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے بارے میں نے معلوم, اتنی سادگی کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم زندگی گزارتے تھے. اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم سادگی کے ساتھ زندگی گزارے, مطلب آپ کے گھرانے کو بھی آپ کے ساتھ سادگی کے ساتھ زندگی گزارا, لیکن صحابہ کرام کی بیویوں کو جب یہ ساری چیزیں یہ مال و اسباب مہیا ہونے لگے تو امہات المؤمنین نے اتارا, اس سے کیا کہہ سکتے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں اللہ رب العالمین آسمان اور زمین کی برکتوں کو کھول دیا تھا. اسی طرح سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وفات کے بعد جب حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دورہ تھا, اسی طرح سے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دورہ تھا, عثمان اور علی کا دورہ تھا, اور اس کے بعد پھر فتوحات میں یہ سلسلہ جاری ہو جاتا تھا. یہاں تک کہ یہ اللہ رب العالمین نے اس قدر مسلمانوں پر آسمان اور زمین سے برکتوں کا نزول کیا کہ جب عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ کا دور آتا ہے, اس زمانے میں مسلمانوں کے پاس مال کس قدر کثرت کی ہوتا تھا کہ لوگ صدقہ کرنے کے لیے تلاش کرتے تھے مساکین کو, فقراء کو, لیکن ایک بھی مسکین اور فقیر نہیں ملتا. یہ حال اس وجہ سے ولو ان اهل القرى امنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والارض. اگر تم ایمان لاؤ گے, تقوی اختیار کرو گے, تو ہم آسمان اور زمین کی برکتیں کھول دیں گے. یہ وعدہ اس طرح سے صحابہ کرام ہم سے ان میں رابطے پر کیا ہے. اللہ رب العالمین نے جس چیز کا وعدہ کیا تھا اس چیز کو سمجھنے کے بعد اس چیز پر عمل کیا, اور ہمارا حال یہ ہے کہ اس چیز کو ہم سمجھتے ہیں یا وعدے کو ان کی سمجھ کے مطابق, یا پھر ان کی جو سمجھ تھی وہ سمجھ ہمارے پاس نہیں تھی, لیکن ان کے پاس جو عمل تھا ہمارے پاس تھا. اگر وہی عمل آج ہو جائے تو یقینی طور پر اللہ رب العالمین وہ برکتیں نازل کر سکتے, رحمتیں نازل کر سکتے.
اسی طرح سے یہ تو تقوا اور ایمان ہے. تقوا اور ایمان اختیار کیا جائے تو اللہ رب العالمین جس کے اندر خوش آتا ہے. دوسرا سبب اللہ رب العالمین جس میں خوشاکی پیدا کرتا ہے وہ بھی توبہ و استغفار. اس کا وعدہ بھی اللہ رب العالمین قرآن سورہ نوح علیہ السلام اپنی قوم کو سارے 900 سال کا سکھا. سارے 900 سال اور اس کے بعد قوم کو سمجھاتے ہیں فَقُلْ مُسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا. اپنے رب سے استغفار بڑا مہربان بڑا بخشنے والا بہت زیادہ معافی رکھتا ہے اور سب معافی رکھتے ہیں. تم جو استغفار کرو اس استغفار کے بدلے وہ نوازشیں اور اپنی رحمتیں بھی تم بنا دیں. کہا فَقُلْ مُسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا. آسمان سے مستقر بارش برسے بارش کبھی تو انسانوں کے لیے پناہ کا سبب ہے. اللہ رب العالمین کی طرف سے یہ واردات ہوتا ہے یا پھر آزمائش. لیکن انسان کی ضروریات زندگی کو پوری کرنے کے لیے بارش کا بہت بڑا ہے. بارش اگر روک دے تو انسان کی زندگی جو بھی چیزیں خاص طور سے جو غذائی چیزیں ہمیں سفارش سے اللہ رب العالمین نے یہ کہا کہ آسمان کی برکتوں کو ہم کھول دیتے ہیں. کیا مطلب ہے کہ آسمان سے بارش نہ دیتے اور پھر اس بارش کے ذریعے سے پیداوار ہو اور اسی سے پھر اپنے رزق کو تلاش کرو اپنے رزق کو پوری کرو. اللہ رب العالمین نے فرمایا استغفار کرو اس کا فائدہ پہلا فائدہ یہ ہے کہ اسے سرا آنے کو ملا آسمان سے موسلہ دار بارش برسا وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ. دوسرا فائدہ مال کے ذریعے سے تمہاری مدد کرے گا. اور استغفار کرو گے مال کے ذریعے سے تمہاری مدد ہو اور اولاد کے ذریعے سے بھی مدد ہو. وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا. اور وہ تمہارے لیے باغات پیدا اور نہریں جاری جن نہروں کے ذریعے سے تم اس باغات کو سینچا جائے بارش برسائے گا. ماں سے مدد کرے گا اولاد سے مدد کرے گا تمہارے باغات پیدا کرے گا اور نہریں بھی جائے گا. پانچ پانچ استغفار کے پانچ فائدے کا رب العالمین نے سورہ نور کے اندر بیان کیا. معلوم یہ ہوا کہ رزق کی جو تنگی آتی ہے وہ اللہ رب العالمین سے توبہ اور استغفار کرنا. اگر انسان اللہ رب العالمین سے توبہ اور استغفار کرے تو اللہ رب العالمین رزق کی تنگی کو شاید ہوگی. آپ ذرا سوچیے یہ نوح علیہ السلام ان لوگوں کو سمجھا تھا جو مشرک تھے بت پرست تھے اللہ کے ساتھ معبودان باطلہ کو شریک کرتے تھے.
نافرمانی کی حد کر دی تھی ان لوگوں کو، 950 سال تک ان کو سمجھایا تھا، نہ جانے کتنے سارے معجزات کو لوگ دیکھے ہوں گے، اللہ رب العالمین یہ نشانیاں نہ جانے کتنے سارے دیکھے ہوں گے، لیکن اس کے باوجود بھی ان لوگوں نے اللہ رب العالمین کے ساتھ شرک کیا۔ ایسی قوم سے کہا جا رہا ہے تم اگر استغفار کرتے ہو، ہمارا تو اللہ پر ایمان، ہم تو موحد ہیں ماشاء اللہ، اللہ رب العالمین پر کامل ایمان رکھتے ہیں، جب مشرک سے یہ وعدہ ہو سکتا ہے تو موحد سے تو پتہ کیا ہوگا یہ وعدہ، کہ اگر تم استغفار کرو گے تو یہ فائدہ، استغفار کے فائدے اس وجہ سے اللہ رب العالمین قرآن میں فرماتا ہے وما اصابکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم، جو کوئی بھی مصیبت آتی ہے، چاہے تم لوگ بیماری کے ذریعے سے مصیبت آئے، مال میں تنگی کے ذریعے سے مصیبت آئے، یا کسی کو کسی کی وفات، اللہ رب العالمین موت دے کر وہ مصیبت آئے، یا پھر عام اللہ رب العالمین عذاب کے ذریعے سے مصیبت آئے، یہ تمہارے اپنے کیے ہوئے اعمال، مصیبت کیے ہوئے اعمال کی وجہ سے، یعنی انسان کے نکالے کا دودھ ہے اس کی وجہ سے یہ مصیبتیں آتی ہیں، یہ معیشت کے اندر جو تنگی ہے، یہ ایمان بے روزگاری ہے۔ میں نے کہا کہ ظاہری اسباب لوگ تلاش کریں گے، لیکن قومی کی ذمہ داری کا احباب بھی اسباب تلاش کریں، گناہ کی وجہ سے، اللہ رب العالمین کی نافرمانی کرنے کی وجہ سے اس طرح کی مصیبت میں آتا، کیونکہ انسان کے اپنے کیے ہوئے اعمال کی وجہ سے مصیبت آتا، اور ایک سچا مومن اللہ تعالیٰ سے استغفار کرتا ہے، توبہ استغفار کرتا ہے، گویا جو اس نے نافرمانی کی تھی وہ ختم ہو، اللہ رب العالمین اس کو دھو دیتے، اس کو گناہوں کو مٹا دیا، جب گناہوں کو مٹا دیا یقینی طور پر اس کے جو فائدے ہیں اس انسان کو حاصل ہونے والے، اسی لیے اللہ رب العالمین نے قرآن کے اندر استغفار کر کے نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی اور آپ کی اسوہ کو اگر دیکھا جائے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی زندگی میں ایک دن میں 70 سے زائد مرتبہ استغفار، یعنی وہ ہستی وہ ذات جن کے اگلے اور پچھلے گناہ معاف کر دیے گئے تھے، وہ دن میں 70 سے زائد مرتبہ استغفار کرتے تھے، اس کے بے شمار فوائد، بے شمار فضیلتیں ہیں جن کی بنیاد پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کثرت سے استغفار کرتے تھے، اور صحابہ کرام کو اس پر بڑھتے ہیں۔ اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو اصحاب صحابہ کرام کی زندگی کا مطالعہ کریں تو بہت سارے صحابہ کرام کی جو روزمرہ کے معمولات ہیں ان میں سے ایک معمول توبہ و استغفار کا ہے، رات کے جب وہ سونے جاتے تھے تو اللہ رب العالمین سے توبہ و استغفار کرتے تھے، اگر حقوق العباد سے اس کا تعلق ہوتا تھا تو اس بندے سے جا کر ملتے تھے، معافی مانگتے تھے، یا پھر وہ حق ادا کرتے تھے، اور اللہ رب العالمین سے توبہ اس لیے، لیکن ہم کتنا کرتے ہیں آگے بڑھا توبہ اس کی بات کرتے ہیں، توبہ اس کی بڑے ہوں، یعنی قیامت کے روز کوئی فائدہ ہے ہی نہیں، دنیا کے اندر یا آخرت میں فائدے، دنیا کے اندر بھی انسان کے لیے فائدہ ہوتا ہے، استغفار نہیں کرنا چاہتا، لیکن یہاں پر ایک غلط فہمی دور کر دینا بہت ضروری ہے، توبہ استغفار کا یہ مفہوم سمجھ دیا گیا ہے کہ صرف زبان سے استغفر اللہ و اتوب الیہ، یہ توبہ استغفار کے جو بھی الفاظ ہیں نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم سے مرتے ہیں وہ دعا کرتے ہیں، یہ توبہ استغفار، توبہ اور استغفار کا معنی اور مفہوم یہ ہے کہ انسان نے غلطی کی ہے، اب اس غلطی سے اس طرح سے اللہ رب العالمین سے توبہ اور استغفار کیا جائے کہ دل کے اندر ندامت اور شرمندگی ہو،
رکھ سے جو غلطی ہوئی یہ واقعی ہم کر دیتا ہے اور آئندہ نہ کرنے کا پختہ عزم ہو اور پھر نیکی کے راستے پر عمل پیدا ہونے کا جذبہ یہ دونوں اس میں صرف زبان سے کہہ دیں اور ہم یہ سمجھیں کہ تو اور استغفار کے فائدہ یہاں کے ہو جائے گا نہیں سمجھ تو اور استغفار کی تقاضے ان تقاضوں کو پورا کر اسی طرح سے تیسرا جو سبب وہ ہے سلا رزق میں کشادگی کا تیسرا سبب ہے سلا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے صحیح مسلم کی روایت ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں من صرفہ ان یبسط له فی رزقه او ان ینصر له فی اثره فلیصبر یہ بھی چیز بہت غور کرنے والی ہے انسان یہ کام کرتا ہے اللہ رب العالمین اس کی فضیلت آخرت میں بھی رکھا ہوا اور دنیا کے اندر سلا رحمی کرنا انتہائی نہیں ہے بلکہ شریعت اسلامیہ کے جو بنیادی اصول ہیں ان میں سے یہ بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دو اوصاف بتائے جاتے ہیں اور کفار اور مشرکین کے یہاں صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں جب بتائے جاتے تھے اس چیز کا ضرور ذکر کیا جاتا تھا کہ وہ صلہ رحمی کا حکم تھا یعنی ابتدائی اسلام دین میں اس چیز کا حکم دیا جاتا ہے اس کی اہمیت کس وجہ سے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت جو ہوئی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعاؤں صاحب عام طور پر نبوت سے قبل ہمارے سامنے ابھر کر آتے ہیں ان میں سے خاص بس آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا صلہ رحمی جیسا کہ آپ سعود محترمہ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہلی وحی کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں تبصرہ کرتے ہیں کہ آپ کو صلہ رحمی کرنے میں اس لیے آپ کو اللہ تعالیٰ آپ کو ہر کے صلاح نہیں کر سکتے نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جسے پسند ہو کہ اس کی رزق میں کشادگی پیدا کر دی جائے اور اس کی عمر میں اضافہ کر دیا جائے بل یسیر الرحیمہ تو اسے چاہیے کہ وہ رشتوں کو جوڑ اللہ رب العالمین نے انسان کو جو پیدا کیا ہے رشتوں میں جوڑ کر آدم علیہ السلام کو پیدا کیا پھر حوا علیہ السلام کو انہی میں سے پیدا کیا اور پھر اس کے بعد پھر اولادیں بھی یہ رشتہ پھر آگے یہ سلسلہ چلتا رہا اور انسان کا رشتہ اللہ رب العالمین کی طرف سے اس کی بڑی اہمیت کے وقت نہیں ہوئی جو رشتہ ہے اور رشتہ ایمان شریعت کے اندر بڑی اہمیت ہے نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم اس کی بڑی اہمیت بیان کی رشتوں کو جوڑنے والے کو اللہ رب العالمین نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث کے اندر بیان کیا کہ جو رشتے کو جوڑے گا اللہ رب العالمین اسے جوڑے گا رشتے کو جو توڑے گا اللہ تعالیٰ اسے جوڑے گا اس کی بڑی آگے اور سب سے بڑی کٹ ہمارے جو معاشرے اپنی زندگی میں میری بھائیوں کے درمیان کوئی سلا رہی بھائی بہنوں کے درمیان جو رشتہ ہے اس رشتے کا کوئی پاس و نحال نہیں یہ بھائی بھائیوں کے درمیان جو رشتہ ہے اس کا کوئی باپ نہیں حاصل بھائی بھائی تو دور کی بات ماں باپ اور اولاد کے درمیان اس روح زمین پر جو سب سے مضبوط اور سب سے اعلیٰ رشتہ ہے اس رشتے کا پاس ہو جاتا ہے جوان جب بیٹے ہو جاتے ہیں تو ماں باپ اس رشتے کو ٹھکرا دیتے ہیں یہ نوبت آتی معلوم یہ ہوا کہ رشتے کو توڑنے کی وجہ سے اللہ رب العالمین رزق میں تنگی پیدا کرتا
اسی لیے اتنا ہی مہربانی کہ ہم ہمارے جو رشتے دار یقینی طور پر اختلافات ہوئے اس لیے اس انسان جب معاشرے میں رہتا ہے لوگوں سے معاملات رہتے ہیں لوگوں سے تعلقات رہتے ہیں اختلاف کا ایسا نہیں ہو سکتا صحابہ کرام نے دیکھا ہوا لیکن اس اختلاف کا وہ مصر نہیں اس اختلاف پر برقرار نہیں رہتے اگر غلطی سامنے والے کی بھی ہو پھر بھی رشتے کا لحاظ کرتے ہوئے سلا رحمی کا لحاظ کرتے ہوئے خود آگے بڑھ کے جاتا ہے اسلام کا تقریب دیتے ہیں یہ چیز ہمارے اندر بھی پیدا کرنے کی ضرورت ہے اسی طرح سے ہم اپنے بچوں کو بھی اپنی اولاد کو بھی اب رشتے داروں کی اہمیت کے بارے میں سکھا یہ ایک بہت افسوس کی بات ہے اور تجربے کی بات ہے چھوٹے چھوٹے بچے چھوٹے بچوں کو تقریباً 7 سال 8 سال 10 سال یا یہاں تک کہ 12 13 14 سال کا بھی بچہ ہے صرف ماں باپ کا نام پوچھا جاتا ہے دادا کا نام کیا ہے بتاؤ بہت سارے بچے کیوں تم کو بتائے گا یعنی دادا دادی نانا نانی گاؤں میں رہتے ہیں ان کو پتا ہی نہیں ہے کہ یہ رشتے بھی ہوتے ہیں تمہارے اتنے چچا ہیں تمہاری اتنی کھوکیاں ہیں اور یہ نام تھے یہاں کے موبائل کے زمانے میں تعلق قائم کرنا اور ان سے کانٹیکٹ کرنا بہت آسان ہو گیا تو اپنے بچوں کو بھی سکھانے کی ضرورت ہے یہ تجربے کی بات ہے بچوں سے پوچھا گیا اپنے دادا کا نام بتاؤ تو 10 سال کا بچہ تو بہت ساری چیزیں جانتا لیکن اپنے دادا کا نام ایسے بچے کو اس لیے چاہیے کہ رشتے داروں کی اہمیت کو اپنی اولاد کو بھی ہم سکھائیں ایک آخری سبب بتاؤ کئی ایک اسباب کافی ہو رہا ہے اللہ کے راستے میں خرچ اللہ کے راستے میں خرچ کیا جاتا ہے اللہ رب العالمین روزی میں خوشحال کیا اللہ رب العالمین نے خود اس کا وعدہ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے الشیطان یعدکم الفقر ویأمرکم والله یعدکم مغفرة وفضلا شیطان تم سے فقر و فاقہ کا وعدہ اور بحث اور بیہودہ کاموں کا وہ حکم دیتے ہیں جبکہ اللہ تعالیٰ تم سے مغفرت اور فضل وعدہ کرتا ہے شیطان فقر و فاقہ کی تو وعدہ کرتا ہے تم خرچ مت کرو اگر خرچ کرو گے تو مال مل کر ہی آئے شیطان کیا فقیر بن جاؤ فقر و فاقہ میں مبتلا ہو جاؤ یہ شیطان وعدہ کرتا ہے تم وعدہ اور پھر اس کے بعد پھر برا کیا ہو لیکن اللہ تعالیٰ کیا فرماتا ہے اللہ تعالیٰ وعدہ کرتا ہے مغفرت وفضل اور فضل کا یہ فضل کیا ہے ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے تفسیر کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ اللہ رب العالمین نے دو وعدے شیطان کا دو وعدہ ایسے اللہ رب العالمین کے لیے بھی دو وعدہ ایک مغفرت کا وعدہ اللہ تعالیٰ نے کیا اور دوسرا وعدہ اللہ تعالیٰ نے فرض کیا ہے رزق کا وعدہ تو اللہ رب العالمین کا وعدہ ہے تم سے رزق کا یعنی شیطان تم سے انفاق کر دے اللہ کے راستے میں خرچ کر دے تو روکے گا اللہ تعالیٰ تمہیں اللہ کے راستے میں خرچ کرنے کا حکم دیتا ہے اور یہ وعدہ کرتا ہے کہ تمہاری مغفرت کرے گا اور تمہاری روزی میں اسی طرح سے صحیح بخاری صحیح مسلم کی روایت اللہ رب العالمین حدیث قدسی بنی آدم کو مخاطب کرتے ہوئے کہتا ہے کہ انفق اے بندہ اے ابن آدم تو خرچ کر ان فکاری اللہ رب العالمین تو لہٰذا انفاق ہمیں خرچ کرنا جو کچھ بھی ہے ہم اپنے سے جو غریب یا مسکین نادار لوگوں کو دیں گے جن کے پاس کھانے پینے کا سامان یا پھر پہننے کے سامان یا پھر بیماری کو مبتلا علاج کے پیسے نہیں ہیں تو ایسی صورت میں ہم ان کی مدد کریں تو اللہ رب العالمین اس کو یہ چند اسباب ان اسباب کو اگر اختیار کیے جائیں تو یقینی طور پر اللہ رب العالمین جو یہ تنگی ہے اس تنگی کو خوشادگی میں بدل دے گا اسی طرح سے جو بے روزگاری کے اسباب ہیں ان اسباب کو اللہ رب العالمین ختم کر دے گا
اسی طرح سے آج لوگ معیشت کے مختلف مسائل میں پھنسے ہوئے ہیں. ان سارے مسائل کا حل ہو سکتا ہے اگر ہم عملی زندگی میں ان سارے اسباب کو اختیار کر لیں. کیا وہ ایمان کو لائیں گے؟ تقوی اختیار کر لیں. اسی طرح سے ہم سے گناہ ہو جائے توبہ استغفار کر لیں. اسی طرح سے اللہ رب العالمین نے رشتہ داری کو نبھانے کا رشتہ نبھانے کا حکم دیا ہے, صلہ رحمی کرنے کا حکم دیا ہے, ہم صلہ رحمی کریں. اسی طرح سے اللہ رب العالمین نے ہمیں جو کچھ مال کیا ہے اس میں سے اللہ کے راستے میں کچھ نہ کچھ خرچ کرتے رہے, یقینی طور پر اللہ رب العالمین کی طرف سے برکتیں آسمانوں کی بھی اور زمین کی بھی مول دی جائیں گے. اللہ رب العالمین اس چیز کا دعا ہے, دعا کہ اللہ تعالیٰ ہم نے جو کچھ سنا اس کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ہمارے سامنے جو مسائل درپیش ہیں اللہ ان مسائل کا حل صرف تیرے پاس ہے. اللہ ان مسائل کو جو حل کرے یا اللہ, مسلمان جہاں کہیں بھی پریشان حال ہے اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو آسانی سے دور جائے. اسی طرح سے مسلمان آج عالم پوری دنیا کے اندر مظلوم کے مقبول ظلم کے شکار, خصوصاً ہندوستان کے اندر مسلمانوں پر ظلم و زیادتیاں حد سے زیادہ بڑھ گئی. یا اللہ مسلمانوں کو تو ظلم سے بچا, یا اللہ ظالموں کو یا تو تم ہدایت کی جائے تو حالات کو برباد کرنا. السلام علیکم.